الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، قریب قریب آ کر ہو سکے تو بیان کی تعظیم کی نیت سے دو زانوں بیٹھ جائیے، اگر تھک جائیں تو جس طرح آپ کو آسانی ہو اسی طرح بیٹھ کر بیان سنیے کہ لاپرواہی کے ساتھ ادھر ادھر دیکھتے ہوئے، زمین پر انگلی سے کھیلتے ہوئے، لباس بدن اور بالوں وغیرہ کو سہلاتے ہوئے سننے سے اس کی برکتیں زائل ہو جانے کا اندیشہ ہے. رسول اکرم نور مجسم رحمت عالم شاہ بنی آدم، رسول محتشم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان رحمت نشان ہے. قیامت کے روز اللہ عز و جل کے عرش کے سوا کوئی سایہ نہ ہوگا. تین شخص اللہ عز و جل کے عرش کے سائے میں ہوں گے. عرض کی گئی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، وہ کون لوگ ہیں؟ ارشاد فرمایا، وہ شخص جو میری امت کی پریشانی دور کرے، نمبر دو میری سنت کو زندہ کرنے والا، اور نمبر تین مجھ پر کثرت سے درود پاک پڑھنے والا. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد، صلاة وسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا حبیب اللہ. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، فرض روزوں کے علاوہ نفل روزوں کی بھی عادت بنانی چاہیے کہ اس میں بے شمار دینی و دنیوی فوائد ہیں، اور ثواب تو اتنا ہے کہ جی چاہتا ہے بس روزے رکھتے ہی چلے جائیں. مزید دینی فوائد میں ایمان کی حفاظت، جہنم سے نجات اور جنت کا حصول بھی شامل ہے. اور جہاں تک دنیاوی فوائد کا تعلق ہے تو دین کے اندر کھانے پینے میں صرف ہونے والے وقت اور اخراجات کی بچت، پیٹ کی اصلاح اور بہت سارے امراض کی حفاظت کا سامان ہے. اور تمام فوائد کی اصل یہ ہے کہ اس سے اللہ عز و جل راضی ہوتا ہے. میرے غوث اعظم کے 11 حروف کی نسبت سے نفلی روزوں کے فضائل پر مشتمل 11 روایات. حضرت سیدنا قیس بن زید جوہنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے محبوب دانہ غیوب منزہ عن الایوب عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان جنت نشان ہے، جس نے ایک نفلی روزہ رکھا اللہ تعالی اس کے لیے جنت میں ایک درخت لگائے گا جس کا پھل انار سے چھوٹا اور سیب سے بڑا ہوگا، وہ شہد جیسا میٹھا اور خوش ذائقہ ہوگا. اللہ عز و جل بروز قیامت روزہ دار کو اس درخت کا پھل کھلائے گا. تاجدار رسالت شفیع روز قیامت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان ڈھارس نشان ہے، جس نے ثواب کی امید رکھتے ہوئے ایک نفل روزہ رکھا اللہ عز و جل اسے دوزخ سے 40 سال کا فاصلہ دور فرما دے گا. اللہ عز و جل کے پیارے نبی مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان عافیت نشان ہے، جس نے رضاہ الہی کے لیے ایک دن کا نفل روزہ رکھا تو اللہ تبارک و تعالی اس کو اس کے اور دوزخ کے درمیان ایک تیز رفتار سوار کی 50 سالہ مسافت کا فاصلہ فرما دے گا. اللہ کے پیارے حبیب
صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان رغبت نشان ہے۔ اگر کسی نے ایک دن کا نفل روزہ رکھا اور زمین بھر سونا اسے دیا جائے، جب بھی اس کا ثواب پورا نہ ہوگا، اس کا ثواب تو قیامت کے دن ہی ملے گا۔ حضرت سیدنا عتبہ بن عبد سلمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ اللہ کے رسول، رسول مقبول سید آمینہ کے مہکتے پھول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان رحمت نشان ہے، جس نے اللہ عز و جل کی راہ میں ایک دن کا فرض روزہ رکھا، اللہ تعالی اسے جہنم سے اتنا دور فرما دے گا جتنا ساتوں زمینوں اور آسمان کے مابین فاصلہ ہے۔ اور جس نے ایک دن کا نفل روزہ رکھا، اللہ عز و جل اسے جہنم سے اتنا دور کر دے گا جتنا زمین اور آسمان کے درمیان فاصلہ ہے۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم رؤوف الرحیم محبوب رب عظیم عز و جل و صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان رحمت نشان ہے، جو اللہ کی رضا کے لیے ایک دن کا روزہ رکھتا ہے، اللہ عز و جل اسے جہنم سے اتنا دور کر دیتا ہے جتنا فاصلہ ایک کوا بچپن سے بوڑھا ہو کر مرنے تک مسلسل اڑتے ہوئے طے کر سکتا ہے۔ اور اس روایت کے مطابق اگر کوا پیدا ہو اور پیدا ہونے کے بعد مستقل اڑتا رہے اور اڑتے اڑتے بوڑھا ہو جائے اور مر جائے، اللہ تبارک و تعالی روزہ رکھنے والے کو اس سے زیادہ جہنم کی آگ سے دور فرما دیتا ہے۔ یہ فضائل الحمدللہ عز و جل روزہ رکھنے والوں کے لیے ہیں کہ جو اللہ تبارک و تعالی کی رضا کے خاطر، اللہ تبارک و تعالی کی رضا کی حصول کے لیے ایک دن کا روزہ رکھتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی اس پر کتنا خاص کرم فرماتا ہے کہ اسے جہنم کی آگ سے بھی دور فرما دیتا ہے اور جنت میں اس کے لیے درخت بھی لگا دیتا ہے۔ اور جنت میں درخت اس کے لیے لگے گا جو جس کے نام سے، جس کے نام پر جنت میں درخت لگے گا، وہی جنت میں جا کر اپنے درخت سے پھل کھائے گا۔ تو ہمیں بھی اپنا ذہن بنا لینا چاہیے کہ ہم اللہ تبارک و تعالی کی رضا کے خاطر روزہ رکھیں، اللہ تبارک و تعالی کی رضا کے لیے روزہ رکھیں۔ اور الحمدللہ دعوت اسلامی آپ کو یہ موقع فراہم کر رہی ہے۔ رجب المرجب کا مبارک مہینہ جاری ہے اور رجب المرجب کے روزوں کے فضائل کے بارے میں آتا ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے صحابی نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص رجب المرجب کا ایک روزہ رکھتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اسے سال بھر کے روزوں کا ثواب عطا فرماتا ہے، گویا کہ اس نے سال بھر کے روزے رکھے۔ اور آج ہمارے اس اجتماع کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہم جمع ہوں اور جمع ہونے کے بعد اللہ تبارک و تعالی کی رضا کی حصول کے لیے اللہ تبارک و تعالی کے لیے روزہ رکھیں اور اللہ تبارک و تعالی کی رضا کو حاصل کریں۔ حضرت سیدنا ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، میں نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، مجھے کوئی عمل بتائیے۔ ارشاد فرمایا، روزہ رکھا کرو، کیونکہ اس جیسا کوئی عمل نہیں ہے۔ میں نے پھر عرض کی، مجھے کوئی عمل بتائیے۔ فرمایا، روزے رکھا کرو، کیونکہ اس جیسا عمل کوئی نہیں ہے۔ میں نے پھر عرض کی، مجھے کوئی عمل بتائیے۔ فرمایا، روزے رکھا کرو، کیونکہ اس کا کوئی مثل نہیں ہے۔ یہاں پر سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا بار بار صحابہ کو، اپنے اس صحابی کو بار بار روزے کی ترغیب دلانے کا مقصد یہی تھا کہ اس کو روزے کی اہمیت کا پتہ چلے کہ روزے کی اہمیت کیا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے اس پیارے صحابی کو اسی وجہ سے روزے رکھنے کی بار بار تاکید ارشاد فرمائی۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ سرکار مدینہ راحت قلب و سینہ، فیض گنجینہ، صاحب معطر پسینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، روزہ رکھو تندرست ہو جاؤ گے، اور سفر کیا کرو غنی یعنی مالدار ہو جاؤ گے۔ اب آپ غور فرمائیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہمیں ارشاد فرما رہے ہیں کہ روزہ رکھو تندرست ہو جاؤ گے۔ آج نفلی روزہ تو دور کی بات ہے، آج ہم غور کریں، نفلی روزہ تو دور کی بات ہے، آج ہمارے سر میں درد ہو جائے، ذرا سا ہمارے پیٹ میں درد ہو جائے، ہمیں ہلکا سا بخار چل جائے، تو ہم فرض روزہ تک کو چھوڑ دیتے ہیں۔
ہم فرض روزہ تک نہیں رکھتے۔